الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین سورہ یاسین کی آیات بینات اس وقت کی نشست میں آپ کے سامنے تلاوت کی گئیں ان آیات مقدسہ میں اللہ تبارک تعالی نے قیامت کے ایک منظر کو ذکر فرمایا ہے اور انسان کو متنبہ کیا کہ جب قیامت میں ایک سوال آپ سے پوچھا جائے گا اور اس سوال کا جواب آپ نہیں دے پاؤ گے تو آخرت کی ذلت اور رسوائی آپ کا مقدر بن کر رہ جائے گی۔ اللہ تبارک تعالی نے وہ سوال بھی بتا دیا، اس سوال کا جواب بھی بتا دیا، اور یہ سوال بھی بتایا، جواب بھی اس لیے بتایا تاکہ دنیا میں تم اچھی طرح سے مشق کر لو اور اس سوال کی تیاری کر لو اور اس جواب کو اپنے دل میں، دماغ میں، اپنی زندگی میں اچھی طرح سے محفوظ کر لو، بٹھا لو۔ اس لیے اللہ تبارک تعالی نے اس منظر کو ذکر فرمایا اور سوال بھی بتا دیا، جواب بھی بتا دیا۔ یہ ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تبارک تعالی میدان محشر میں سب انسانوں کو الگ الگ کرے گا، ہر قسم کے نافرمانوں کے گروہ بن جائیں گے، نیکوکاروں کے گروہ بن جائیں گے، باغیوں اور سرکشوں کے گروہ بن جائیں گے، بے نمازیوں کی ایک الگ ٹولی ہوگی، زکوٰۃ نہ دینے والوں کی ایک الگ جماعت ہوگی، سود کھانے والوں کی ایک الگ جماعت ہوگی، غرض یہ کہ ہر قسم کے گناہ کرنے والوں کی علیحدہ علیحدہ جماعتیں بن جائیں گی، ٹولیاں بن جائیں گی، اور پھر ان سے سوال و جواب ہوں گے۔ اللہ پاک پوچھیں گے اپنے نافرمانوں سے، باغیوں سے، الم اعہد الیکم یا بنی آدم
اللہ تعبد الشیطان، کہ اے بنی آدم، کیا تمہیں ہم نے نہیں بتایا تھا؟ تمہیں میں نے یہ نہیں کہا تھا لا تعبد الشیطان، شیطان کی عبادت نہ کرنا؟ انہ لکم عدو مبین، اس لیے کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے، وہ تمہارا بڑا دشمن ہے، وہ تمہارا واضح دشمن ہے۔ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا، تمہارے سامنے گزشتہ تاریخیں بھی ہم نے رکھی تھیں اور گزشتہ تاریخ کے حوالے بھی تمہارے سامنے موجود تھے کہ اس نے تم سے پہلے لوگوں کو بہت بہت گمراہ کیا۔ اَفَلَا تَعْقِلُونَ، پھر بھی تمہیں سمجھ نہ آئی؟ هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، یہ دیکھو جہنم دہکتی ہوئی انگاروں کے ساتھ، اور جہنم دہکتی ہوئی انگاروں اور عذابوں کے ساتھ موجود ہے۔ اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون، آج داخل ہو جاؤ اس جہنم کے اندر اپنی ناشکری کی وجہ سے، اپنی نافرمانی اور سرکشی اور بغاوت کی وجہ سے۔ انسان کچھ کہنا چاہے گا، بولنا چاہے گا، عذر کرنا چاہے گا کہ اللہ میں نے ایسا نہیں کیا، فرشتے اپنی طرف سے لکھ کے لے آئے ہیں۔ اس قسم کے اعذار انسان تراشنے کی کوشش کرے گا، جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گا۔ الیوم نختم علی افواہہم، منہ پر مور لگا دی جائے گی۔ وتکلمنا ایدیہم، ہاتھ خود اللہ پاک سے باتیں کریں گے۔ وتشہد ارجلہم، پاؤں بھی شہادت دیں گے۔ بما کانوا یکسبون، جو کچھ اس دنیا کے اندر انہوں نے کیا۔ فالیوم لا تظلم نفس شیئا ولا تجزون الا ما کنتم تعملون، آج کے دن کسی پر کوئی زیادتی نہیں ہوگی، کسی پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، جو جس نے کیا سب سامنے آ جائے گا۔ آج کا دن ایسا ہوگا، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا، جو کچھ اس نے چھوٹا گناہ کیا، بڑا گناہ کیا، چھوٹی نیکی کی، بڑی نیکی کی، سب سامنے آ جائے گا، لکھا ہوا موجود ہوگا۔ اور ولا یظلم ربک احدا، تیرا پروردگار کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہیں کرے گا۔ تو یہ سارے مناظر اللہ پاک نے ذکر فرمائے اور بتا دیا کہ شیطان کی پوجا نہ کرنا یہ سب سے بڑی بنیاد ہے، تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اس کی پرستش سے، پوجا سے اپنے آپ کو بچانا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ شیطان کی پوجا کون کرتا ہے اور کیسے کرتا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالی نے اس شیطان کو انسان کے ورغلانے کا اختیار دیا ہے، اور اللہ تبارک تعالی نے اس انسان کے سامنے حق کے راستے بھی واضح کر دیے، شیطان کے راستے بھی واضح کر دیے۔ بتایا خود بھی اپنے کلام مجید میں کئی مرتبہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی کہلوایا، سمجھایا، بتایا کہ یہ شیطانی راستہ ہے، یہ راستہ اللہ کی طرف جانے والا ہے۔ دونوں باتوں کو واضح کر دیا۔ اب جس انسان کی مرضی، جس طرح سے جو راستہ اختیار کرے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا ہے، انسان کا دل اور انسان کا دماغ، انسان کی عقل اور انسان کا دل، دل میں انسان سمجھ رکھتا ہے، عقل میں انسان کے پاس شعور ہے۔ اگر انسان کی عقل جواب دے دے تو انسان بالکل ناکارہ ہے، آدمی کا دل جواب دے دے تو آدمی پھر بھی ناکارہ ہے۔ یہ دو اعضاء انسان کے جسم میں رئیس اعضاء کہلاتے ہیں، کمان کی حیثیت ان دو اعضاء کے پاس ہے۔ شیطان کا تسلط بھی ان دو اعضاء پر ہے، وہ آ کر انہی دو جگہوں پر محنت کرتا ہے، دماغ پر محنت کرتا ہے، دل پر محنت کرتا ہے۔ اسے معلوم ہے کہ دماغ اس کا اگر میرے کنٹرول میں آ گیا، اس کا دل اگر میرے قبضے میں ہو گیا، تو پھر اس کی آنکھیں وہ دیکھے گی جو میں چاہوں گا، پھر اس کے ہاتھ وہ کام کریں گے جو میری چاہت ہوگی، پھر اس کے پاؤں وہاں حرکت کریں گے جہاں میری تمنا ہوگی، پھر یہ بولے گا وہی جو میری منشا ہوگی۔ تو اس لیے شیطان کا تسلط بھی انہی دو اعضاء پر ہوتا ہے۔ وہ آنکھ پر کنٹرول نہیں کرتا، وہ زبان پر محنت نہیں کرتا، وہ دل اور دماغ کو اپنے قبضے میں لینے کی کوشش کرتا ہے۔ تو چند
واقعات اور روایات آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں جس سے آپ اندازہ کیجئے کہ کس طرح سے شیطان انسان کو ورغلاتا ہے۔ چنانچہ ارشاد فرمایا کہ یہ دل اور یہ دماغ یہ گھر کی طرح ہے اور اس گھر کے اندر آنے کے راستے ہیں، ان راستوں کے ذریعے سے شیطان داخل ہوتا ہے۔ فرمایا پہلا راستہ ہے غصہ اور شہوت، غصے کی انتہا شہوت کی انتہا، ان دو راستوں سے شیطان انسان کے دل اور دماغ میں گھستا ہے۔ جب انسان کو غصہ آتا ہے شدید اور آدمی اپنے آپے سے باہر ہو جاتا ہے تو پھر انسان وہ بولتا ہے جو اسے نہیں بولنا چاہیے، پھر آدمی وہ کر بیٹھتا ہے جو اسے نہیں کرنا چاہیے، اور جب انسان کے اندر حیوانیت بھڑکتی ہے اٹھتی ہے تو پھر انسان وہ حرکتیں کرتا ہے، وہ نافرمانیوں اور گناہ کرتا ہے کہ حیوان بھی اس نافرمانی اور گناہ کو دیکھ کر شرماتا ہے، انسان انسانیت کے معیار سے نکل جاتا ہے۔ تو یہ دو بنیادیں ذکر فرمائی امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ یہاں سے شیطان داخل ہوتا ہے۔ اس پر انہوں نے ایک واقعہ لکھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام جب طور میں جانے لگے اللہ پاک کی ملاقات کے لیے تو راستے میں شیطان ملا اور شیطان یہ کہتا ہے کہ آپ اللہ پاک کے پیغمبر ہیں اور آپ کلیم اللہ ہیں، آپ اللہ پاک کے یہاں میری سفارش کرنا کہ اللہ پاک میری توبہ کو قبول کرے۔ موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ٹھیک ہے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام کی جب اللہ پاک سے ملاقات ہوئی، موسیٰ علیہ السلام نے ابھی یہ مفہوم ذکر نہیں فرمایا تھا کہ اللہ پاک کی طرف سے سوال ہوا کہ تجھے کسی نے کچھ پیغام تو نہیں دیا، اللہ تو جانتا ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہاں مجھے پیغام تو دیا گیا، کیا پیغام، کس نے دیا؟ بتایا شیطان نے یہ پیغام دیا کہ اللہ پاک سے میری سفارش کرنا کہ میں توبہ کرنا چاہتا ہوں اور میری توبہ کو قبول کر لیا جائے۔ تو اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اس سے یہ جا کے کہنا کہ چلے جانا آدم کی قبر پر اور جا کے سجدہ کر لینا، اس لیے کہ تو نے سجدہ نہیں کیا تھا جب حکم تھا، تو اب وہاں چلے جانا اور جا کر سجدہ کر لینا۔ موسیٰ علیہ السلام جب واپس ہوئے اور آ کے یہ پیغام سنایا تو وہ غصے سے بھڑک اٹھا، کبر پیدا ہو گیا، تکبر آ گیا، اور کہتا ہے کہ زندگی میں اس کی حیات میں میں نے سجدہ نہ کیا تو اب اس کے مرنے کے بعد میں سجدہ کروں۔ پھر موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا کہ آپ نے میرا پیغام پہنچایا، میں اس لیے آپ کو ایک بات کہتا ہوں کہ میں بندے کو کیسے ورغلاتا ہوں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے احیاء العلوم میں اس بات کو نقل فرمایا ہے کہ میں بندے کو کیسے ورغلاتا ہوں، تو کہا بتائیے کیسے ورغلاتے ہو؟ کہا جب بندے کو غصہ آتا ہے اس وقت میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں۔ یہ اپنی زبان سے نہیں بول رہا ہوتا، یہ میری زبان سے بول رہا ہوتا ہے، اس کے ہاتھ دیکھنے میں اس کے حرکت کر رہے ہوتے ہیں لیکن اندر میری طاقت ہوتی ہے، اور آنکھیں اس کی ہوتی ہیں لیکن آنکھوں کے اندر قوت میری ہوتی ہے، میں اس کے جسم میں اس کے رگ و پے میں گھسا ہوا ہوتا ہوں، جہاں جہاں اس کا خون جاتا ہے وہاں وہاں میں پہنچتا ہوں، اور میں غصے کے موقع پر اس انسان سے ایسے کھیلتا ہوں جس طرح سے بچے گیند سے کھیلتے ہیں، جدھر چاہیں اس کو پھینک دے، اسی طرح سے میں غصے کی حالت میں جیسے چاہوں اسے کنٹرول کر لوں۔ تو موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا کہ اگر آپ نے میرے شر سے اور میرے فتنے سے بچنا ہے تو غصے کے وقت خیال رکھنا، غصے کے وقت خیال رکھنا۔ دوسری بات یہ کہی کہ دوسرا مقام جہاں آتا ہے جب میں سب سے زیادہ اس انسان کو ورغلاتا ہوں اور گمراہ کرتا ہوں، وہ یہ کہ جب ایک مرد اور ایک عورت دونوں اجنبی کسی ایک جگہ پر جمع ہو جائے تو میں دونوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہوں، خیالات ڈالتا ہوں، برائیاں ڈالتا ہوں، اور میں وسوسے ڈالتا ہوں، ایک کو دوسرے کی طرف مائل کرتا چلا جاتا ہوں، مائل کرتا چلا جاتا ہوں، یہاں تک کہ وہ دونوں کے دونوں گناہ کے لیے آمادہ ہو جاتے ہیں۔ کہا اس موقع پر جب کسی آدمی کا اختلاط کسی عورت سے ہو تو اس موقع پر میرے شر سے بچنے کی کوشش کرنا۔ اور تیسرا مقام کہ جب ایک مسلمان اللہ کی راہ میں لڑ رہا ہوتا ہے
اور دشمن سے برسر پیکار ہوتا ہے اور میدان جنگ کے اندر وہ لڑ رہا اسلام کی خاطر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر رہا ہوتا ہے، اس موقع پر اس آدمی کو ہمیں اس کی بیوی یاد دلاتا ہوں، اس کے بچے یاد دلاتا ہوں، اس کا کاروبار یاد دلاتا ہوں، اور اس کی معاش اور تمام نظام زندگی کا یاد دلاتا ہوں۔ یہ ساری چیزیں دیکھ کر وہ بزدل ہو جاتا ہے اور بھاگ جاتا ہے اور میدان چھوڑ دیتا ہے۔ تو یہ تین مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ سب سے زیادہ میرا کنٹرول اور اختیار انسان پر ان تین مواقع پر چلتا ہے۔ تو غصہ اور شہوت، یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جن وجوہات سے انسان کی عقل بیکار ہو جاتی ہے، آدمی کی عقل پر پردہ چھا جاتا ہے۔ اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، حب کا شیء یعمی ویصم، کسی چیز کی محبت انسان کو اندھا کر دیتی ہے، بہرا کر دیتی ہے۔ چیز کی محبت جب بے پناہ ہوتی ہے تو اس محبت کے لیے انسان پھر نہ اپنی عزت دیکھتا ہے، نہ خاندان کی عزت دیکھتا ہے، نہ ماں باپ کی عزت دیکھتا ہے، نہ کسی اور کی عزت کا خیال کرتا ہے، اپنی محبوب چیز کو پانے کی کوشش کرنے کے لیے حلال حرام جائز ناجائز جو کام اس سے بن پڑتا ہے سب کچھ کرتا ہے، اس لیے کہ مقصود وہاں پہنچنا ہے، محبوب تک پہنچنا ہے، اس پہنچنے کے لیے سارے ذرائع ناجائز کے اختیار کرتا ہے۔ تو اس لیے فرمایا کہ یہ دو بنیادیں ہیں جن بنیادوں سے شیطان انسان کو ورغلاتا ہے۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ دو بنیادیں اور ہیں، ایک حرص اور ایک حسد۔ حرص اور حسد، لالچ ہر سے حد سے زیادہ اور کسی چیز کی طمع ہر سے حد سے زیادہ۔ اور اس پہ واقعہ لکھا کہ حضرت نوح علیہ السلام کو جب اللہ پاک کا حکم ہوا کہ فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلِّنْ دَوْجَيْنِ اِتْنَيْنِ وَأَهْلَكْ، کہ آپ اپنے گھر والوں کو، گھر والوں میں سے جو مسلمان ہوئے، اپنے خاندان میں سے اور جو آپ کے ساتھ ایمان لانے والے ہیں، وہ سارے کے سارے آپ کشتی میں سوار کیجئے اور تمام جانوروں میں سے جوڑا جوڑا ڈالیے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے ایسا کیا، انو علیہ السلام نے ایسا کیا۔ تو جب کشتی چلنے لگی تو کشتی میں دیکھا کہ ایک بوڑھا شخص موجود ہے جس کو نو علیہ السلام نے آنے کا نہیں کہا، وہ وہاں موجود ہے۔ نو علیہ السلام نے پوچھا تم کون ہو؟ کہا میں وہ ہوں کہ جو انسان کے دلوں پر حکومت کرتا ہوں، انسانوں کے دلوں پر راج کر کے جو میں چاہتا ہوں وہ ان سے کرواتا ہوں۔ نو علیہ السلام فوری سمجھ گئے، ارشاد فرمایا تو تو لعین شیطان مردود ہے، نکل جا یہاں سے۔ غصہ ہوئے، نالا ہوئے، ڈانٹا ڈپٹا۔ تو شیطان نے یہ کہا کہ میں تجھے تین باتیں، پانچ باتیں ایسی ہیں، پانچ اسباب ایسے ہیں جن اسباب سے میں انسان کو ورغلاتا ہوں، گمراہ کرتا ہوں، ان میں سے تین تو آپ کو بتائے دیتا ہوں، دو آپ کو نہیں بتا سکتا۔ اللہ پاک نے وہی فرمائی کہ آپ اس سے یہ کہیے کہ مجھے وہ تین نہ بتائیے، مجھے وہ دو بتا دیجئے۔ دو کیا ہے؟ آپ دو بتا دیجئے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ کی وحی کے بعد نوح علیہ السلام نے پوچھا کہ وہ دو کیا ہیں؟ تو دو جب ارشاد فرمایا کہ دو کیا ہیں، پوچھا سوال، تو پھر شیطان نے بتایا کہ وہ حرص ہے اور حسد ہے۔ انسان کے اندر جو بغض پیدا ہوتا ہے، حسد پیدا ہوتا ہے، کسی کی نعمت کو دیکھ کر اندر سے جو جلنے لگتا ہے، یہ حسد کہلاتا ہے، جس کو جیلسی کہتے ہیں۔ کسی کو اچھا دیکھا، اچھا پہنا ہوا دیکھ لیا، اچھا کھاتا دیکھ لیا، اچھا پیتے دیکھ لیا، اس کی زندگی اچھی بنتی دنیا کے حساب سے نظر آئی، اندر اندر سے آدمی کڑنے لگ گئے، یہ اسے کیوں ملا ہے، مجھے کیوں نہیں ملا؟ یہ اللہ پاک کی تقدیر پر اعتراض کر رہا ہے، اللہ کے فیصلے پر اعتراض کر رہا ہوتا ہے۔ تو اس کے ذریعے سے شیطان انسان کو ورغلاتا ہے۔ اور دوسرا حرص ہے، لالچ ہے، اور لالچ بہت ساری برائیوں کو پھر لے کے آتی ہے، کھینچ کے لاتی ہے، اس لیے کہ لالچ تو ختم تو ہوتی نہیں۔ اور پھر امام غزالی رحمتہ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ شیطان جن اسباب سے آتا ہے، ایک سبب اس میں وہ حب الطعام ہے، کہ انسان کے اندر کھانے کی، پیٹ بھرنے کی طمع ہو۔ فرمایا حلال بھی کھائے تو ایک حد تک کھائے، اگر حلال بھی حد سے تجاوز کر کے کھائے گا تو اس کے بے شمار مفاسد ہیں، بیماریاں الگ ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ کہ عبادت کے اندر سکون نہیں آئے گا۔
عبادت میں خشوع اور خضوع نہیں آئے گا جب خوب پیٹ بھر کے کھائے گا۔ اس لیے جتنے بھی علماء، فقہاء، اتقیاء، صلحاء، انبیاء دنیا سے چلے گئے گزرے، جن جن کا اللہ پاک سے ربط رہا، تعلق رہا، ہر ایک کی خوراک بہت کم ہوا کرتی تھی، بہت کم کھانا ہوا کرتا تھا، قوت لا یموت پر گزارا کیا کرتے تھے، اتنا کھایا کرتے تھے کہ جتنا کھا کر اللہ پاک کا شکر ادا کر سکے۔ اس لیے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی آل کے لیے اور اپنے خاندان کے لیے یہ دعا مانگی، اللہم اجعل رزق آل محمد قوتا، اے اللہ محمد کی آل کا رزق اتنا بنا دے جس سے گزارا ہو سکے، بس گزارن والا رزق، گزارے والا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی آل کے لیے یہ مانگ رہے ہیں، اور آج ہم جس ماحول اور معاشرے میں ہیں، ہر ایک کے دل میں، تصور میں یہ خیال ہے، لاکھوں کروڑوں جمع ہو جائے سہی، نہ حلال نہ حرام، ان تمام چیزوں کی تمیزوں کو کھو کر انسان جب حلال اور حرام کی تمام میں لگ جاتا ہے، حد سے زیادہ تجاوز کرتا ہے، تو گویا کہ شیطان کا تسلط اس پر ہو چکا ہے، شیطان کا تسلط اس پر ہو چکا ہے۔ ابھی گزشتہ دنوں ہی کی ایک بات ہے، ایک واقعہ ہے عرب کے کسی علاقے کا، کہ ایک شخص کی موت واقع ہوئی، اور موت بھی ناگہانی موت، اور اچانک اس کی موت واقع ہوئی۔ دوپہر کا کھانا کھاتے ہوئے اپنے خاندان کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، اچانک اس کے پیٹ میں تکلیف ہوئی اور قے کی کیفیت بننے لگی، تو وہ باتھ روم کی طرف دوڑا اور وہاں جا کے اس نے قے کی، اور جب کھڑے کھڑے تھک گیا تو وہاں بیٹھا اور باتھ روم کے اندر منہ کر کے قے کرنے لگا۔ اسی حالت میں اس کی روح قبض ہو گئی۔ جب روح قبض ہو گئی تو اس کا جب دیکھا گیا تو اس کا منہ باتھ روم کے اندر ہے، اور سر اور ٹانگیں اوپر کی طرف اٹھی ہوئی، اتنی بری موت سے وہ مرا۔ تو اس کے ایک بیٹے نے وہاں کے ایک مستند عالم سے یہ بات پوچھی کہ کیوں ایسا ہوا، اور انہوں نے اس سے پوچھا کہ کیا تیرا باپ کیا کام کرتا تھا، کیا عمل تھا اس کا؟ انہوں نے کہا نماز چھوڑتا تھا، شاید اس لیے ایسا ہوا، نماز نہیں پڑھتا تھا۔ کہا نماز نہ چھوڑنا یہ بھی بڑا گناہ ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن بری موت کا سبب کوئی اور ہے، تم جاؤ اپنی ماں سے پوچھو کہ اس کا کیا عمل تھا۔ وہ گیا جا کے اپنی ماں سے پوچھتا ہے کہ میرے باپ کا کیا عمل تھا، تو ماں نے یہ بتایا کہ یہ سود کھایا کرتا تھا، سود کے معاملات کرتا تھا۔ سود ایک نجاست ہے، غلیظ ہے، ناپاک مال ہے، جو مال اس کا اپنا نہیں ہے، غیر کا مال ہے، اس مال پر ہاتھ ڈالتا ہے، یہ نجس ہے، اس کے لیے یہ ناپاک ہے۔ اس نے نجاست کھا کر زندگی گزاری، موت بھی اس کو اسی طرح سے نجاست پر آئی۔ اللہ پاک ہم سب کی بری موت سے حفاظت فرمائے۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ شیطان کی منشا یہی ہوتی ہے کہ انسان نافرمانی میں لگے، اور بالآخر اس کا خاتمہ کیسے ہو؟ کفر پر ہو۔ بالآخر اس کا خاتمہ برا ہو، بالآخر اس کی موت بری موت آئے، عبرتناک موت آئے۔ شیطان ان تمام چیزوں سے خوش ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں عرض کر رہا تھا کہ انسان کھانے میں بھی احتیاط کرے، حلال کھائے، یہ تو پہلی شرط ہے، حرام نہ آنے دے اپنے پاس، چاہے فاقہ ہو جائے، چاہے دو دن نہ کھائے، تھوڑا کھائے، حلال کا کھائے، اور جب حلال کا میسر ہوا، وافر مقدار میں ہوا، اس میں بھی حد سے تجاوز نہ کرے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہمارے سامنے ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ کے حالات سامنے ہیں، صحابہ کی سیرت طیبہ کے حالات ہمارے سامنے ہیں، کہ وہاں جن لوگوں کے دلوں میں، جن لوگوں کے دماغوں میں آخرت ہوتی ہے، اللہ کو راضی کرنا ہوتا ہے، تو وہ دنیا کے فاقے برداشت کر لیا کرتے ہیں، وہ تکلیفیں برداشت کر لیا کرتے ہیں۔ ان کے گھروں میں جب فاقے آتے تھے، تکلیف آتی تھی، بھوک آتی تھی، تو وہ یہ کہا کرتے تھے کہ یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان آیا ہے۔ فاقہ آتا تو کہتے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان آیا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں فاقہ آیا کرتا تھا، ہمارے گھر میں بھی آیا ہے۔ تو امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اس سبب سے شیطان انسان کے اندر حلول کرتا ہے، داخل ہوتا ہے، اور آدمی سے نافرمانی کراتا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا کہ ایک اور سبب ہے، وہ ہے تزیین، اپنی آرائش اور زیبائش کرنا، چاہے وہ آرائش زیبائش جان کی ہو، چاہے وہ کپڑوں کی ہو، چاہے وہ اپنے مکان کی ہو، چاہے وہ کسی کی چیز کی بھی ہو۔
اپنے آپ کو اچھا رکھنا سنوارنا شریعت میں مطلوب ہے، اچھا ہے کہ انسان اپنے آپ کو سنوار کر رکھے اور اپنے آپ کو اس طرح سے برا نہ رکھے کہ دیکھنے میں انسان برا لگے۔ اگر اللہ پاک نے مال کی نعمت دی ہے اور اچھا پہننے کی، اچھا کھانے کی، اچھی رہائش اختیار کرنے کی نعمت دی ہے تو اختیار کرے، لیکن یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان تمام چیزوں کے اندر نمائش کرے، دنیا کو دکھاتا پھرے۔ یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان تمام چیزوں کے حصول کے لیے حرام مال حاصل کرے، یہ اس کے لیے جائز نہیں۔ تو اس سبب سے بھی کبھی شیطان انسان کو برگلاتا ہے۔ اسی طرح سے ایک سبب یہ لکھا، عجلت جلد بازی، جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، العجلت من الشیطان، الانا من الرحمن، والعجلت من الشیطان، کہ تحمل بردباری، تحمل مزاجی، یہ اللہ پاک کی طرف سے ایک عطا کردہ نعمت ہے، ایک خاص وصف ہے جس بندے کو ملے، لیکن عجلت اور جلد بازی یہ شیطان کی طرف۔ کون سی جلد بازی؟ نماز میں آیا جلدی جلدی نماز پڑھ کے نکل گیا، قرآن کی تلاوت کرنے بیٹھا، قرآن مجید کھولا، جلدی جلدی سے اوراق گردانے شروع کرنے سے شروع کر دی، جلدی جلدی سے اس نے تلاوت کی، جلدی جلدی اس نے نماز پڑھی، نیک اعمال کرنے لگا، فوری ختم کرنے کی کوشش کرتا ہے، یہ جلد بازی ہے۔ دنیا کے معاملات کے اندر بھی بے شمار مواقع ایسے آتے ہیں کہ ایک کام صبر سے ہو سکتا ہے، ایک کام تحمل سے ہو سکتا ہے، ایک کام بردباری سے ہو سکتا ہے، لیکن آدمی وہاں جلدی کرتا ہے، آدمی وہاں بہت زیادہ جلدی کرتا ہے، اس کے دنیاوی نقصان بھی ہوتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک وفد ملنے کے لیے آیا، ملاقات کے لیے، آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے، اور جو لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے آئے یقیناً مسلمان ہو چکے تھے، اور صحابہ کی محنت سے وہ مسلمان ہو چکے، آپ علیہ السلام کو اب تک دیکھا نہیں تھا۔ تو قبیلے کا جو سردار تھا، سردار نے یہ کیا کہ مسجد کے باہر جب اپنی سواریوں سے سارے اترے تو انہوں نے اپنی سواری کو ایک کنارے میں باندھا اور باندھ کر چارہ ڈالا اطمینان سے، اور جتنے باقی افراد تھے انہوں نے اپنی سواریوں سے چھلانگیں لگائیں اور دوڑتے دوڑتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو گئے، پہنچائے مسجد، آپ علیہ السلام کو دیکھنے کے لیے، زیارت کے لیے بے قرار بے تاب تھے۔ تو جب سردار جو تھے وہ پیچھے آئے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، آپ کی قوم تو پہلے آ گئی، آپ پیچھے کیوں رہ گئے؟ انہوں نے کہا، اللہ کے رسول، ہم جب یہاں پہنچے تو ہم اپنی سواریوں سے اترے، اور انہوں نے یہ اترے کیا، انہوں نے چھلانگیں لگائیں اور دوڑے ہوئے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ میں نے یہ سوچا، اللہ کے رسول، یہ جو سواری ہے اس کا بھی حق ہے، یہ ایک جانور ہے، اس کو میں نے اطمینان سے ایک طرف باندھا، اس کے سامنے چارہ ڈالا، پانی ڈالا، اور اس کی ضرورت پوری کی، اور پھر میں اطمینان سے آیا، مجھے یقین تھا کہ اطمینان سے بھی یہ کام ہو جائے گا۔ تو اس موقع پر آپ نے ارشاد فرمایا، الانعت من الرحمن، یہ تحمل مزاجی، یہ اللہ پاک کی طرف سے ایک خاص وصف ہے، والعجلت من الشیطان، اور جلد بازی یہ شیطان کی طرف سے۔ حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے انہوں نے جلدی کی، لیکن آپ علیہ السلام نے اس کو ناپسند قرار دیا، اور جن صحاب نے جو ہے وہ اطمینان سے آئے اور آرام سے آئے، آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، انہوں نے اپنے گھوڑے کی خاطر اطمینان سے اپنی سواری کے لیے انہوں نے تھوڑا سا وقت دیا، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آرام سے اطمینان سے پہنچے، تو ارشاد فرمایا یہ اصل چیز ہے۔ اس لیے آپ نے ارشاد فرمایا کہ عجلت اور جلد بازی یہ شیطان کی طرف سے ہوتی ہے۔ تو شیطان انسان سے جلد بازی کراتا ہے، اور اس جلد بازی کے نقصانات دنیا میں بھی ہوتے ہیں۔ روڈ پر آپ دیکھتے نہیں ایک جلد بازی ہوتی ہے، کیسی جلد بازی ہوتی ہے، ہر گاڑی والا یہ چاہ رہا ہوتا ہے کہ میں اس سے آگے گزروں، ہر گاڑی والا یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں اس کو کراس کر کے جاؤں، اور نہ وہ سگنل کا خیال رکھتا ہے، نہ کسی بیمار کا خیال رکھتا ہے، نہ کسی ضعیف کا خیال رکھتا ہے۔ تو یہ آپ روز مرہ یہ مشاہدے کرتے ہیں، یہ کیا ہے؟ یہ عجلت ہے، یہ جلد بازی، اور پھر اس جلد بازی کے نقصانات بھی آپ دیکھتے ہیں، جلد بازی سے کیا ہوتا ہے؟ آدمی اطمینان سے اپنی سواری کو چلائے، ایسے اپنی سواری کو لے جائے کہ کم از کم اس کے قابو میں تو ہو، 10 منٹ تاخیر سے پہنچ گیا تو کیا حرج ہے، 5 منٹ تاخیر سے پہنچا تو کیا حرج ہے، اطمینان سے عمل ہو، یہ مسلمان کی شان ہے، یہ وقار مسلمان کی شان ہے۔ قرآن مقدس میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا،
وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا, کہ زمین میں جو چلتے ہیں اللہ کے بندے اطمینان اور وقار سے چلتے ہیں. یہ اللہ پاک نے اطمینان سے وقار سے چلنے کو اپنے خاص بندوں کی خوبی قرار دیا ہے کہ یہ اصل لوگ ہیں جو اطمینان سے چل چلتے ہیں. یہ جلد بازی ٹھیک نہیں ہے. تو بے شمار معاملات میں ہم آج جلد بازی کرتے ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بس اتنا بتا دیا, العجلۃ من الشیطان, کہ یہ جلد بازی یہ شیطان کی طرف سے ہوا کرتی ہے. عبادات میں خاص طور پر جلد بازی شیطان کی طرف سے ہے. آدمی کو جلدی جلدی نماز پڑھواتا ہے, جلدی جلدی پڑھو, اس کے بعد پھر یہ کام کرنا ہے. 10 کام نماز کے ٹائم میں شیطان وسوسے ڈالتا ہے. یہ حدیث پاک میں آتا ہے, ایک وضو کا شیطان ہے, ایک نماز کا شیطان ہے. جب آدمی وضو کرنے بیٹھتا ہے وہ ظالم وہاں وسوسے ڈالتا ہے. کبھی کہتا ہے یہ عضو صحیح دھلا نہیں ہے, چہرہ دھو لیا, بازو دھونے لگا, پھر خیال آتا ہے نہیں ایک جگہ خشک رہ گئی ہے, پھر بازو دھونے لگا, اب بازو دھو لیے, پھر خیال آیا کہ نہیں ایک جگہ اور خشک رہ گئی ہے, پھر سر کا مسا کرنے لگا, پھر بازو کی طرف خیال آتا ہے, پھر مسا کر کے فارغ ہوا, پاؤں کی طرف ہاتھ پھیلائے دھونے کے لیے, پھر خیال آتا ہے کہ نہیں مسا صحیح سے نہیں ہوا, دوبارہ کر لو. تو مسلسل کئی لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں, اور کتنی کتنی دیر لگ جاتی ہے ان کو وضو کرتے ہوئے, اطمینان نہیں ہوتا. یہ کیا ہے؟ یہ شیطان جو وسوسہ ڈالتا ہے وضو کے وقت. اور پھر آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, پھر ایک اور ظالم ہے جب یہاں سے دیکھتا ہے کہ یہ بندہ قابو میں نہیں آیا, وضو میں قابو میں نہیں آیا, سارے اعضاء کو اس نے 3-3 بار دھویا, ایک بار سر کا مسا کیا اور اسے پرواہ ہی نہیں ہے, وہ جا رہا ہے اطمینان سے وضو کر کے نکل گیا. اب وہ سمجھتا ہے میرے پھندے سے نکل گیا. اس کے بعد جو بڑا شیطان ہوتا ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے اب اس کی نماز خراب کرنا. وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اس کی نماز میں آ کے وسوسے ڈالتا ہے. جب یہ اللہ اکبر کہہ کے کھڑا ہوتا ہے اور تکبیر ثنا پڑھتا ہے تو اس کے بعد شیطان اس کو کام یاد دلاتا ہے دنیا کے, جو کام چھوڑ کر آیا ہے وہ یاد دلاتا ہے. اس لیے حکم ہے آپ جلدی نماز میں آیا کریں, آپ جلدی آیا کریں, یعنی نماز کھڑی ہونے سے کم از کم 5 منٹ پہلے, 10 منٹ پہلے آدمی اطمینان سے پہنچائے, نوافل ادا کر لیتا ہے, تھوڑی دیر بیٹھ جاتا ہے, ذکر اذکار کر لیتا ہے. جو وسوسے آنے ہوں وہ یہاں آ چکے ہوتے ہیں, فرض آپ کے ٹھیک اور صاف ہو جائیں گے. اس لیے حکم ہے کہ جلدی آیا کرو. یہ نمازوں سے پہلے جو نوافل اور سنت غیر موقعہ اور موقعہ پڑھنے کا حکم ہے وہ اسی لیے حکم ہے, فرائض سے پہلے اس لیے حکم ہے کہ آپ پہلے تمرین کر لیں, مشق کر لیں, اور اس مشق کے بعد جب فرض کا ٹائم آئے گا تاکہ آپ کے فرض ٹھیک ٹھیک ادا ہو جائے. لیکن ایک اللہ کا بندہ پہنچتا ہی اس ٹائم ہے جب پہلی رکعت چل رہی ہو, وہ کہاں نوافل ادا کرے گا؟ وہ کہاں سنت موقعہ یا غیر موقعہ اسے ادا کرنے کا موقع ملے گا؟ وہ آتا ہی دیر سے ہے. پھر وہ اللہ کا بندہ جس کام کو چھوڑ کے آئے گا وہی وسوسے اس کے دل میں ہوں گے, وہی خیالات ہوں. اگر پہلے آ گیا پھر شیطان دوسرا وسوسہ کیا ڈالتا ہے؟ ایک آدمی 10 منٹ پہلے آ گیا, کام کے وسوسے نہیں آئیں گے اس کو, اس کو وسوسہ آئے گا نماز میں, قرآت میں, قرآت صحیح نہیں کی ہے, سورہ فاتحہ پڑھ لی ہے, سورت شروع کر دی ہے, پھر خیال آئے گا نہیں سورہ فاتحہ نہیں پڑھ لی, دوبارہ پڑھنا شروع کر دیتا ہے. یہ مسلسل اس کے ساتھ یہ شیطان کی محنت ہوتی ہے. تو جو آدمی عبادت کو عبادت سمجھ کے ادا کرتا ہے, عبادت کو عادت نہ بنا لے, عبادت کو عبادت سمجھے, میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں, میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اس طرح سے نماز پڑھو کہ زندگی کی آخری نماز ہے, اس طرح سے نماز پڑھو کہ اب اس کے بعد مجھے مزید نماز کا موقع شاید نہ مل پائے, اس طرح سے نماز پڑھو کہ اللہ پاک کا عرش میرے سر کے اوپر ہے, کعبہ میرے سامنے ہے, جنت دائیں طرف ہے, جہنم بائیں طرف ہے, موت کا فرشتہ سر پر کھڑا ہے, بس یہ آخری زندگی کی میری نماز ہے. اس تصور سے جو نماز پڑھے گا تو پھر شیطان کی شرارتوں سے بچ جائے گا. نماز میں محنت کی ضرورت ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, العجلۃ من الشیطان, جلد بازی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے, یہ سبب ہے, اس سبب سے شیطان انسان کو برگلانے کی کوشش کرتا ہے اور بے شمار مقامات پر آدمی کو نقصان پہنچتا ہے. اسی طرح سے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک اور سبب ہے بخل, مال میں بخل کرنا. بخل کا تعلق مال سے بھی نہیں ہے, یہ بھی یاد رکھیے گا. صرف اسی کو بخیل نہیں کہتے جو مال نہ خرچ کرے. آدمی کے اندر ایثار کا جذبہ نہ ہو, قربانی کا جذبہ نہ ہو, دوسرے کے لیے دوسرے کو راحت پہنچانے کا جذبہ ذرہ برابر نہیں ہے, یہ بخیل انسان ہے. ایک آدمی کے پاس کچھ مال نہیں ہے, ایک روپیہ بھی نہیں ہے, بڑی مشکل سے وہ اس کی گزر بسر ہو رہی ہے, لیکن اس کے دل کے اندر ہمدردی ہے,
اس کے دل کے اندر ایثار ہے، اس کے دل کے اندر قربانی کے جذبات ہیں، اس کے دل کے اندر یہ جذبات ہیں کہ میں مسلمانوں کی خدمت کروں، مالی خدمت کروں، جانی خدمت کروں، زبانی خدمت کروں، جو مجھ سے بن سکے میں مسلمانوں کو راحت پہنچاؤں۔ یہ آدمی غنی کہلاتا ہے، یہ آدمی سخی کہلاتا ہے، یہ آدمی جواد کہلاتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال نہیں تھا، لیکن آپ علیہ السلام سب سے بڑے سخی تھے۔ کانا اجود الناس، صحابہ کہتے ہیں سب سے بڑے سخی تھے، سب سے زیادہ غنا والے تھے۔ حالانکہ مال آپ علیہ السلام سے زیادہ، کئی صحابہ تھے جن کے پاس مال زیادہ تھا، حضرت عثمان کے پاس مال زیادہ تھا، عبد الرحمن بن عوف کے پاس مال زیادہ تھا، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے پاس مال زیادہ تھا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مال اتنا نہیں تھا، لیکن غنا، او کیا پوچھتے ہو، غنا کیسا تھا؟ دل کا غنا ایسا تھا کہ اپنوں کو تو نوازتے ہی نوازتے تھے، غیروں کو بھی نوازتے تھے، غیروں کو بھی نوازتے تھے۔ ایک اعرابی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور انہوں نے آ کے آپ علیہ السلام سے صرف سوال کیا، مجھے ایک سواری چاہیے، ایک سواری۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت تھے، آپ نے ایک نہیں، آپ نے اسے چھ اونٹ عطا کر دیا، لو چھ اونٹ دیے۔ تو وہ جا کے اپنی قوم کو کہتا ہے، بھائی ایسا آدمی تو میں نے نہیں دیکھا، ایسا جواد اور سخی تو میں نے نہیں دیکھا کہ اپنے پاس سے سب کچھ یہ خرچ کرتا ہے، دوسروں کو دیتا ہے، دوسروں کو کھلاتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت کے متعلق امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو روایت نقل کی ہے، ارشاد فرمایا کہ آپ علیہ السلام کی سخاوت ایسی ہوا کی طرح تھی۔ ہوا کے ساتھ تشبیہ دی گئی ہے کہ جب ہوا آتی ہے تو اس ہوا سے سب مستفید ہوتے ہیں، مسلمان بھی، غیر مسلم بھی، ہر کوئی مستفید ہوتا ہے۔ اسی طرح سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت تھی۔ تو بخل کے ذریعے سے شیطان انسان کو ورغلاتا ہے، اور جہاں خرچ کرنا ضروری ہوتا ہے وہاں اسے خرچ نہیں کرنے دیتا، وہاں جب خرچ کرنے کے لیے یہ ہمت کرتا ہے تو اس کے سامنے اولاد کی ضروریات آڑے آ جاتی ہیں، بیوی کی خواہشات آڑے آ جاتی ہیں۔ اس لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الاولاد مجبنۃ و مبخلۃ، کہ اولادیں یہ بزدلی کا سبب ہوا کرتی ہیں اور بخل کا سبب ہوا کرتی ہیں۔ کہ جب انسان خرچ کرتا ہے تو پھر بسا اوقات اولاد کی یاد آ جاتی ہے، بیوی کی خواہشات سامنے آ جاتی ہیں، آدمی خرچ نہیں کر پاتا، اور اسی طرح سے بخل بھی اس وجہ سے پیدا ہوتا ہے اور بزدلی بھی اس وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ تو یہ اسباب ہیں، ان اسباب کے ذریعے سے شیطان انسان کو ورغلاتا ہے، شیطان انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ قیامت کے دن یہ سوال پوچھا جائے گا، الم اعہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان، اے انسانوں تمہیں نہ کہا تھا کہ شیطان کی پوجا نہ کرنا، انہ لکم عدو مبین، وہ تمہارا سری دشمن ہے، بڑا دشمن ہے۔ وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا، اور تمہیں گزشتہ تاریخ بھی سمجھائی بتائی تھی، تم سے پہلی قوموں کو اس نے ورغلایا، گمراہ کیا ہے۔ اَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا تمہیں سمجھ نہیں ہے؟ بس پھر یہی کہا جائے گا ایسے ناکام لوگوں کو، ایسے خسارے والوں سے یہی کہا جائے گا، اصلوا الیوم بما کنتم تکفرون، یہ رہی جہنم، جس جہنم کو تم دنیا کے اندر جھٹلایا کرتے تھے، تمہیں یقین نہیں تھا، آج اس جہنم کے دہکتے انگاروں میں داخل ہو جاؤ، بس سبب تمہارے کفر کے اور نافرمانی کے جو تم نے دنیا میں کی ہے، تمہارے پروردگار نے تمہارے پر کوئی ظلم نہیں کیا، کوئی زیادتی نہیں کی ہے، آج تم نے اپنے گناہ کی سزا پائی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے بھی آپ کو، ہم سب کو سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔